बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बहुत खबरें छोटी छोटी। सबसे पहले नाज़रीन कि पाकिस्तान में अब इलेक्शन का ऐलान हो गया 8 फरवरी को। अदालती हुक्म आ गया है कि भाई 8 फरवरी को इलेक्शन हो रहे हैं, बल्कि काजी फैज़ ईसा ने बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए, यानी कि उसके बात करने का जो मतलब बनता है कि यानी कि पत्थर के ऊपर लकीर है कि अब किसी को कोई शक शुबा नहीं होना चाहिए, टीवी में आके ये नहीं कहना चाहिए कि होंगे नहीं होंगे। हाँ, वो अपनी बीवी से कह सकते हैं। नाज़रीन, इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे, बाजुल नजर में सब सियासी जमातें इसके ऊपर खुशी मना रही हैं। दरअसल सब सियासी जमातें अपनी जगह परेशान है बगैर तहरीक लब्बैक के। कैसे वो परेशान है? बाजुल नजर में वो खुशी मना रही हैं। इलेक्शन होंगे नहीं होंगे, अगर होंगे तो क्या होगा, इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरे नंबर पे नाजरीन, पहले काजी फैज ईसा ने एक अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में कुछ बातें की थी कि इसको हाफिज क्यों लिखा जाता है। तो उस हवाले से तहरीक लब्बैक का जो सोशल मीडिया टीम है उससे तो खूब क्लास दी जा रही है, काजी फैज ईसा के ऊपर शदीद किस्म की तनकीद हो रही है। लेकिन कल बकायदा मुफ्ती आजम मुफ्ती मुनीर रहमान साहब ने उसके मतलब एक बयान जारी किया। पूरी तहरीक लब्बैक की सोशल मीडिया टीम की तनकीद एक साइड में और मुफ्ती मुनीर रहमान साहब का जो बयान है वो बहुत ज्यादा अहमियत के हामिल है। वो क्यों है, उसके ऊपर भी नाज़रीन बात करेंगे। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं कि इलेक्शन के हवाले से कि इलेक्शन का ऐलान हो गया। बाज़ नजर में सब सियासी जमातें खुश मना रहे हैं, लेकिन मुझे कम अज कम इस चीज की समझ नहीं आ रही कि इलेक्शन होंगे तो आगे क्या होगा, कौन सी जमात लीड कर रही है, कौन सी जमात हुकूमत बनाएगी। नजर तो किसी कोई भी जमात नहीं आ रही, यानी कि नून लीग को फ्रंट के ऊपर रखा हुआ है। तो नून लीग की जमात हर आदमी को अच्छी तरह समझ आए कि नून लीग अक्सरियत नहीं लेके जा सकती, इतनी सीटें वो नहीं लेके जा सकती कि वो हुकूमत बनाए। खुशी तो बिलावल भी मना रहा था, ऐसे महसूस हो रहा था कि वो पाकिस्तान में 2/3 मेजोरिटी लेके आ रहे हैं। खुशी तो वो भी मना रहा था, खुशी तो तहरीक लब्बैक वाले भी मना रहे हैं कि शुक्र है इलेक्शन का ऐलान हो गया। खुशी तो पीटीआई वाले भी मना रहे हैं, लेकिन पीटीआई वाली खुशी तो बिल्कुल नजर आ रही है कि उन बेचारों को क्या मालूम है, क्या इलेक्शन ऐलान होने से इमरान खान के ऊपर केस खत्म होता है, क्या इमरान खान बाहर आ जाएगा, क्या आपके जो गिरफ्तार रहनुमा हैं वो छूट जाएंगे, या जिन्होंने इमरान खान के ऊपर लानतें भेज के इमरान खान को दफा कर दिया क्या वो वापस आ जाएंगे, क्या आपके अपने हलके में अभी यूनियन काउंसिल लेवल चेयरमैन लेवल तक आपके जो यूथ हैं वो छुपे हुए हैं, क्या वो बाहर आ जाएंगे। तो फिर आप लोग खुशी किस चीज की मना रहे हैं? दरअसल आप तो महीने सो रहे हैं। अगर आपको आपके बल्ले का निशान है या आप इलेक्शन लड़ सकते हैं तो आपका चेयरमैन कौन होगा, कौन लीड करेगा इस जमात को? तो ये उनका जो है ना खुश होने का, तो वो पागल है, उनको क्या मालूम है। असल में तो वो महीने सो रहे हैं, इमरान खान महीने सो जाएंगे, हुकूमत आ जाएगी, फिर देखा जाएगा आगे क्या होगा। इमरान खान तो कम से कम इसमें नहीं आ रहे, लेकिन वो भी खुशी मना रहे हैं। अब नाजरीन, जिन पाकिस्तान के अदारों की तरफ से एस्टेब्लिशमेंट, यानी एस्टेब्लिशमेंट से मुराद पाकिस्तान के हर अदारे के जो हेड है, उन्होंने ये फैसला किया है कि भाई इलेक्शन होने चाहिए। अब इलेक्शन अगर होंगे, पहली तो बात है कि होंगे या नहीं होंगे, उसके ऊपर भी बात करेंगे, लेकिन अगर होंगे तो फिर वो चू चू का मुरब्बा होगा। पाकिस्तान के हालात मजीद खराब होंगे। जब तक कोई जमात वाज़ेह अक्सरियत से आगे नहीं आती, वो हुकूमत नहीं बनाती, तो जिस तरह अगर मुख्तलिफ किस्म की जमातें दीगर मिलकर सियासी इत्तेहाद बना के एक हुकूमत बनाती हैं, तो फिर उस हुकूमत का तो कोई फायदा भी नहीं है, जैसा कि पीडीएम की हुकूमत थी। लेकिन अगर एस्टेब्लिशमेंट ये समझती है, जो कम से कम मुझे नहीं लगता है कि भाई वो नून लीग को आगे लेके आएंगे, तो वो कितनी धांधली करके लेके आएंगे। अगर वो डंडे की जोर पर उसको नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बना भी देंगे तो क्या हुकूमत चल पाएगी? बिल्कुल नहीं चल पाएगी। ये सब चीजें सामने रखते हुए तो मुझे कम से कम लगता है कि इलेक्शन नहीं होंगे। फिर उसकी कल एक छोटी सी मिसाल भी हमारे सामने आई कि जो ही इलेक्शन का ऐलान हुआ तो 3 जगह के ऊपर दहशतगर्द हमले हुए। मियांवाली बेस के ऊपर हुआ जो नाकाम बना दिया गया, टांक में भी हुआ और गवादर में हुआ जहां 14-15 जवानों को शहादत यानी कि उनकी हो गई। अब दहशतगर्दी और बहुत बड़ा खुदा न खास्ता सानिया ही इलेक्शन को पीछे लेके जा सकता है, जो मुझे कम से कम ऐसा नजर आ रहा है। अल्लाह ताला माफ करे। लेकिन नाजरीन, मुफ्ती मुनीर रहमान ने जो बयान दिया है उससे पहले जो मुझे
اس چیز کے اوپر تکلیف بھی ہوتی ہے اور حیرانگی بھی ہوتی ہے کہ پاکستان کی بہت جماعت سیاسی تحریک لبیک ہے جو اسٹیبلشمنٹ کو کھل کے سپورٹ کرتی ہے، لیکن اسٹیبلشمنٹ کی جو سستی ہے یا ان کی پالیسی ہے یا ان کی ناکامیاں ہیں جو واضح نظر آ رہی ہیں لیکن وہ خاموش ہیں، تو یقیناً تکلیف ہوتی ہے کہ یار آخر اسٹیبلشمنٹ کیوں ان یوتھیوں کو سپیس دے رہے ہیں، کیوں ان کو فری ہینڈ دے رہے ہیں، کیوں ان کو آوارہ کتوں کی طرح چھوڑا ہوا ہے کہ جو بھی ان کے منہ میں آتا ہے وہ بول دیتے ہیں۔ ناظرین، جو بلوچستان میں حملہ ہوا اس میں صدیق جان بھی اصل بے شرم آدمی ہے، وہ خود بھی ایسا ٹویٹ کرتا ہے تاکہ میرے جو یوتھی ہیں وہ نیچے کمنٹس کریں، ٹھیک ہے۔ اس نے ایک ٹویٹ کیا کہ یا اللہ رحم، بہت بڑا سانحہ بلوچستان میں دہشت گردوں کا حملہ، پاک فوج کے 14 جوان شہید۔ نیچے ایک راجہ ممتاز ہے، افیشلی ٹویٹر اکاؤنٹ ہے، عمران خان کا سپورٹر ہے، عمران خان کی اس نے تصویر لگائی ہے، کھلے الفاظ میں وہ کہہ رہا ہے کہ الحمدللہ 15 کتے جہنم الوصل ہو گئے۔ اب ناظرین، اس لیے حیرانگی ہوتی ہے کہ وہ جو شہید ہونے والے جوان تھے، نہ ان میں باجوہ تھا، نہ کوئی باجوہ کے رشتہ دار تھے، نہ اس میں جنرل عاصم منیر تھا، نہ اس کے رشتہ دار تھے، کہ یوتھیوں کو تکلیف ہونی چاہیے کیونکہ یوتھیوں کی جو منجی ٹھوکی ہے نا وہ باجوہ اور جنرل عاصم منیر نے ٹھوکی ہے۔ ان کی جو ماں بہن اور ان کو جیلوں اور ان کو ساتھ جو کتوں والی ہو رہی ہے وہ تو جنرل عاصم منیر ہو، لیکن عام فوجی کی کیا غلطی ہے؟ یہ تو چلو ٹویٹر کے اوپر معلوم نہیں یہ فیک اکاؤنٹ ہے، یہ کہاں چھپا ہوا ہے، کہاں ہے، پکڑا جائے گا نہیں پکڑا جائے گا۔ میری آنکھوں کے سامنے کئی بار پی ٹی آئی کے سپورٹروں نے کہا ہے کہ بھئی یہ جو فوجی ہیں جب سے پاکستان بنا ہے ابھی تک کوئی شہید ہوا نہیں ہے، سب کتے کی موت مرے ہیں۔ یعنی اتنی نفرت عمران خان نے پاکستان میں فوج کے پاکستان آرمی کے خلاف پھیلا دیا، لیکن وہ خاموش ہے۔ سوشل میڈیا کے اوپر خبریں چلتی ہیں کہ ان کے خلاف گھیرا تنگ ہو رہا ہے، لیکن ابھی تک کوئی کارروائی نظر نہیں آ رہی۔ اب ناظرین، میں آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں مفتی منیب الرحمان کا جو اس نے بیان جاری کیا، وہ اتنا زبردست بیان ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ جتنی بھی تنقید ہو رہی ہے نا قاضی فیض عیسیٰ کے اوپر، اس سے کہیں زیادہ وہ اہمیت یہ رکھتا ہے کہ قاضی فیض عیسیٰ نے علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ متعلق کہا تھا کہ اس کو حافظ لکھا جائے نہ لکھا جائے، حالانکہ اس کی اپنی تقریر سنو، یہ ایک لا دین ہے۔ ہماری بدقسمتی ہے، ہمارے حکمران ہمارے ملک میں جس بھی ادارے کا ہیڈ آتا ہے وہ بے دین قسم کا آتا ہے۔ اس کی بہت ساری ویڈیو موجود ہیں، اس کو یہ بھی معلوم نہیں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ کیا پڑھا جاتا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اس کی ویڈیو بہت سارے وائرل ہو رہی ہے۔ اس کے بعد یہ کہتا ہے کہ جو قانون ہوتا ہے وہ شرعی قانون سے پہلے ہوتا ہے۔ برکب ناظرین، اس نے جو کہا تھا وہ میں نے اس کے اوپر ویڈیو بنائی تھی، اس کی وہ ذاتی بغض تھا، وہ اس کے کوئی قانونی ریمارکس نہیں تھے، اس کا ذاتی بغض تھا۔ اس حوالے سے تحریک لبیک کی طرف سے شدید قسم کی تنقید ہوئی ہے قاضی فیض عیسیٰ کے اوپر، لیکن اس تنقید کو شاید اتنی اہمیت دی جائے یا نہیں دی جائے، لیکن مفتی منیب الرحمان کے اس بیان کو بہت زیادہ اہمیت دی جائے گی، کیونکہ پاکستان میں اگر کوئی مذہبی طبقے میں بہترین شخصیت کا نام جو پہلے نمبر پہ آتا ہے، جس کی باتوں کو اہمیت دی جاتی ہے، جس کو کہ کوئی بھی مذہبی معاملات میں، دینی معاملات میں مشکلات ہو تو پاکستان کے ادارے اسی کی یعنی کہ خدمات حاصل کرتے ہیں۔ یعنی مفتی منیب الرحمان 2 بار تحریک لبیک کا جو مسئلہ ہوا تھا تب بھی مفتی منیب الرحمان بیچ میں آئے تھے، تو اس کا بیان بہت اہمیت ہے، اور یہ یعنی کہ ڈائریکٹ قاضی فیض عیسیٰ تک اس کا پیغام پہنچا ہوگا کہ یہ کہتا ہے کہ چیف جسٹس کا اعتراض شرعاً اور قانوناً درست نہیں ہے۔ عزت مآب چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے سماعت کے دوران ریمارکس دیتے ہوئے کہا ہے کہ علامہ حافظ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے نام کے ساتھ حافظ نہ لکھا جائے۔ گزارش ہے کہ ان کا یہ ریمارکس شرعاً اور قانوناً درست نہیں ہے۔ علامہ مرحوم حافظ قرآن تھے، حافظ قرآن کے نام کے ساتھ حافظ لکھنا نہ ضروری ہے اور نہ اس کی ممانعت ہے۔ ہمارے ہاں لکھے جانے کی روایت موجود ہے، اس لیے ان کا اعتراض درست نہیں ہے۔ دینی معاملات میں بلا ضرورت اور بلا جواز دخل دینا ان کے منصب کے شان شان نہیں ہے۔ یعنی کہ واضح کر دیا مفتی منیب الرحمان صاحب نے کہ آپ کو کوئی حق نہیں، آپ منصب کے مطابق آپ کو کوئی وہ نہیں ہے کہ آپ دینی معاملات میں کوئی عمل دخل یعنی کس طرح کے بیان دیں، بلکہ ان کے منصب کا تقاضا ہے کہ اپنے ان ریمارکس سے رجوع کریں۔ یعنی کہ جس منصب پہ وہ بیٹھا ہوا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اس نے جو الفاظ کہے تھے ان سے رجوع کریں، ان کے اپنے الفاظ کو واپس لیں۔
تو ناظرین یہ مفتی نعمان کی طرف سے یہ بیان آنا یعنی کہ مسئلہ کے بریلویت کی طرف سے پورے اور یعنی کہ پاکستان میں 90% مسئلے کے بریلویت ہے اس کی طرف سے، بلکہ یعنی کہ ایک اس کے جو بیانات تھے اس کو صرف سوشل میڈیا کی حد تک یا تحریک لبیک کی ایک ایز اے سیاسی جماعت کے طور پر نہیں لیا گیا، بلکہ اس کو ایک مسئلے دینی معاملات میں اور مسئلہ کے بریلویت کے حساب سے لیا گیا ہے، اور ایک سخت مفتی نعمان کا بیان آیا کہ اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اور یقیناً جو قاضی فیض عیسیٰ صاحب ہیں اس نے غلط بات کیا، وہ اس کی ذاتی آپ نظر آ رہی تھی کہ وہ اپنا ایک بغض نکال رہے تھے۔ برکت ناظرین جو اصل بات ہے الیکشن کی، اب مجھے تو سمجھ نہیں آتا ہے کہ الیکشن میں کیا ہوگا، کچھ بھی ہو سکتا ہے، الیکشن نہیں بھی ہوں گے، اور ہوں گے تو کم از کم مجھے زیادہ پریشانی ہے کہ کیا ہوگا، کون سی جماعت آگے آئے گی اور کون حکومت بنائے گی، اگر پھر ہو گئے تو پھر وہی دھینگا مشتی ہوگا۔ برکت دیکھتے ہیں ناظرین کیا ہوتا ہے، رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ